बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं सैयद आरिफ बहार और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, चंद दिन पहले पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने हामिद मीर के प्रोग्राम में बहुत गहरी और ज़ूमानी बात की। यूँ लगता है कि हामिद मीर ने भी ख्वाजा आसिफ से कोई फरमाइशी किस्म का सवाल पूछा, जिसके जवाब में ख्वाजा आसिफ ने फिर वही जवाब दिया जो उन्हें देना चाहिए था, वसी तर मकासद के लिए, और कहीं दूर उन्होंने जो पैगाम पहुंचाना था। हामिद मीर ने ख्वाजा आसिफ से ये पूछा कि कश्मीर में राहुल गांधी और नेशनल कॉन्फ्रेंस यानी फ़ारूक अब्दुल्ला और राहुल गांधी की जमात के दरमियान इंतखाबी इत्तेहाद हो चुका है, और ये जमातें जो आर्टिकल 370 की बहाली की बात कर रही हैं, तो क्या आप भी वही बात कर रहे हैं? तो क्या आप एक सेम पेज पे नहीं आए? जिसका जवाब ख्वाजा आसिफ ने यूँ दिया कि हाँ, मुमकिन है कि आर्टिकल 370 ख़त्म भी हो जाए इनके इस यानी मंशूर के नतीजे में या इनके वादे के नतीजे में, और इस वक्त इस इशू पर हम सेम पेज पर हैं। ये बयान आना था कि भारत में जो गोदी मीडिया है उसने एक तूफ़ान बर्पा कर दिया। उसने ये पावर कराना शुरू कर दिया कि पाकिस्तान भारत में कांग्रेस की हिमायत कर रहा है, नेशनल कॉन्फ्रेंस की हिमायत कर रहा है, और वो अपना एक इन्फ्लुएंस बढ़ा रहा है, और ये दोनों जमातें पाकिस्तान के मकासद की तकमील कर रही हैं। हत्ता कि नरेंद्र मोदी ने भी श्रीनगर के अपने जलसे में यही बात की, बाद में अमित शाह ने भी मुख्तलिफ जलसों में यही बात की। अर्नब गोस्वामी जैसे जो इंतहा पसंद किस्म के भारत के एंकर हैं और गोदी मीडिया का एक चेहरा हैं, उन्होंने तो एक तूफ़ान बर्पा किया, पाकिस्तान से भी लोगों को लाइव लिया और भारत के अंदर भी लोगों को इसमें शामिल किया, रिटायर्ड फ़ौजियों को शामिल किया, और एक बहस और डिबेट का ऐसा माहौल बनाया कि पाकिस्तान कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस की हिमायत कर रहा है, कांग्रेस की हिमायत कर रहा है, और ये दोनों जमातें पाकिस्तान के मकासद को आगे बढ़ा रही हैं। ये जो बयान है ख्वाजा आसिफ का उस वक्त दिया गया उनकी तरफ से कि जब एक फ़ेज़ इंतखाबात का हो चुका था और अभी 2 फ़ेज़ बाकी हैं, जिनमें कश्मीर का सेंट्रल एरिया भी है और जम्मू के बहुत से इलाके भी शामिल हैं। तो यूँ लग रहा था कि ये बयान जो है अब कश्मीर के हालात पर असरअंदाज होगा। वादी कश्मीर और जम्मू की जो हिंदू अक्सरियती इलाके हैं, उनकी सियासत के धारे 2 मुख्तलिफ अंदाज में बहते हैं, लेकिन वादी में पाकिस्तान मैटर करता है। पाकिस्तान की जो पसंद और नापसंद वो कश्मीर वैली में मुस्लिम अक्सरियती इलाके में मैटर करती है। इसका एक सबूत तो ये है कि जब 1990 में जम्मू व कश्मीर लिबरेशन फ्रंट का तूती बोलता था कश्मीर में, और एक मसल्ह मज़ाहमत उठ खड़ी हुई थी और कश्मीर के लोग उस मज़ाहमत के गिरद जमा थे, तो उस वक्त 90 के बाद यानी 91-92 में कश्मीर में ये पैगाम जाना शुरू हो गया कि जो पाकिस्तान की रियासत है, जो हुकूमत है, जो इदारे हैं, वो जम्मू व कश्मीर लिबरेशन फ्रंट की बजाय वो हिज़्बुल मुजाहिदीन को सपोर्ट करते हैं। तो इसके साथ ही कश्मीर में जो एक अवामी हिमायत थी वो JKLF की वो कम होती चली गई, और हिज़्बुल मुजाहिदीन उस अवामी हिमायत को इंजॉय करने लगी, और वो उसको आहिस्ता आहिस्ता एक्सपेंड करने लगी अपना दायरा, और यूँ जल्द ही जो हिज़्बुल मुजाहिदीन एक सबसे बड़ी जमात के तौर पर सामने आई। तो आज भी ये मैटर करती है, अब जबकि पाकिस्तान अपना बहुत से मामलात में कश्मीर से ख़ुद को अलग कर चुका है ग्राउंड के हालात से, और कुछ हालात ने इसको अलग कर दिया है, तो आज भी पाकिस्तान मैटर करता है कश्मीर के अंदर। और कश्मीर के लोगों ने हालिया जो इंतखाबात के दौरान सर्वे हुए, उनमें भी बहुत से लोगों ने कहा कि जब उन्होंने कहा गया कि यहाँ के लोग तो पाकिस्तान नवाज़ थे, जो भारत के एंकर आते थे, जो रिपोर्टर वहाँ आते थे,
تو کشمیر کے لوگوں نے کہا کہ پاکستان ایک مسلمان ملک ہے اور ہمیں اس سے ہمدردی ہے، اسی طرح جس طرح کہ دنیا کے دوسرے مسلمانوں اس کے ساتھ ہمدردی ہے، مسلمان ممالک کے ساتھ ہمدردی ہے، اور اس کو آپ کم نہیں کر سکتے۔ اس طرح کے خیالات کا مختلف مواقع پہ لوگوں نے، عام آدمی نے سڑک پہ کھڑے ہوئے اس طرح کے جذبات اور خیالات کا اظہار کیا۔ تو اب یوں لگ رہا تھا کشمیر ویلی میں کہ جو انجینئر رشید فیکٹر ہے اور جو جماعت اسلامی فیکٹر پیدا کیا گیا بھارت کے میڈیا کی طرف سے، گو کہ جماعت اسلامی بین ہے، لیکن اس کے باوجود آزاد امیدواروں نے یہ کلیم کیا کہ ہمارا تعلق اس جماعت سے ہے، اور کچھ لوگ بھی، کچھ چہرے بھی سامنے لائے گئے۔ تو یوں ایک تاثر کشمیری ووٹر کو مل رہا تھا کہ شاید یہ جو پرو فریڈم سینٹیمنٹ یہ ہے، اور اس کو ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی بلیسنگز حاصل ہوں۔ تو اب جو خواجہ آصف نے اس مرحلے پر یہ بیان دیا تو اس سے واضح ہو گیا کہ کشمیر کے عام آدمی کا یہ کنفیوژن کسی حد تک دور ہو گیا کہ پاکستان بدستور جو نیشنل کانفرنس ہے اس کو سپورٹ کر رہا ہے۔ اس دھارے میں ایک لائن سی ملی کشمیر کے ووٹر کو کہ جو پاکستان کی طرف بہت سے حوالوں سے دیکھتا رہتا ہے۔ اس سے نیشنل کانفرنس کو تو یہاں عین ممکن ہے کہ ویلی کے اندر فائدہ ہو، لیکن اس سے بی جے پی کو بھی فائدہ ہوا۔ جموں میں بی جے پی کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ اسے شکست ہو رہی ہے، جموں میں اس بار مشکل پیش آ رہی ہے، کیونکہ جو اس کا ایک رومانس تھا، اس کے نعروں کی ایک جو کشش تھی ہندو ووٹر کے لیے، وہ ختم ہو کر رہ گئی ہے کہ جو اب گراؤنڈ پہ حالات ہیں، جو اب پیش آنے والے روزمرہ کے حالات اور واقعات ہیں، اس نے اس حمایت کو کم کر دیا ہے۔ اور یوں کہا جا رہا تھا، جو سرویز وہاں ہو رہے تھے ان میں لگ رہا تھا کہ کانگریس جو ہے وہ 20 نشستیں مار سکتی ہے جموں کی، اور بی جے پی کو ان پہ شکست ہو سکتی ہے، اور بی جے پی 20 کے ارد گرد کہیں رہ جائے گی۔ لیکن اب یہ جو ماحول بنا دیا گیا کہ پاکستان نیشنل کانفرنس کی حمایت کر رہا ہے اور پاکستان کانگریس کی حمایت کر رہا ہے، جو گودی میڈیا نے اور بھارت کے میڈیا نے جو ماحول بنایا، اور خواجہ آصف کے بیان نے جس کے لیے گراؤنڈ فراہم کی، تو اس سے یوں لگتا ہے کہ بی جے پی کو جموں کے ہندو اکثریتی علاقوں میں فائدہ ملے گا۔ وہ جو قوم پرستی کی، وہ جو انتہا پسندی کی، وہ جو پاکستان مخالفت کی ایک لہر دب گئی تھی وہاں جموں میں، اور ریئلٹیز کی بنیاد پر اب فیصلے ہونے لگے تھے، اور اب ریئلٹیز کی بنیاد پر لوگ سوچنے لگے تھے، اپنے گرد و پیش کے حالات کا جائزہ لے رہے تھے اور فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں آ رہے تھے۔ اس ماحول کو ایک بار پھر گرد آلود کر دیا گیا، گدلا کر دیا گیا، اور ایک بار پھر بی جے پی اس پوزیشن میں آئی کہ وہ جموں میں انتہا پسند ہندوؤں کے جذبات کو بھڑکائے اور خود کو ہندوؤں کی نمائندہ جماعت بنا کر پیش کرے، خود کو بھارت کی جو نیشنلسٹ جماعت بنا کر پیش کرے، اور اپنی جو اس کے حریف ہیں جو وہاں کانگریس ہے جموں میں، تو اس کو پاکستان نواز بنا کر پیش کرے، پاکستان کی کٹھ پتلی بنا کر پیش کرے۔ یوں خواجہ آصف نے ایک تیر ہوا میں چلا دیا ہے، جس کا عین ممکن ہے کہ نیشنل کانفرنس کو وادی میں فائدہ ہو یا نہ ہو، لیکن جموں میں اس کا فائدہ بی جے پی کو ہوتا ہوا نظر آئے گا، کیونکہ جو چند دن سے ایک ماحول بنا دیا گیا ہے بھارت کے میڈیا نے ایک انتہا پسندی کی لہر کو دوبارہ پیدا کرنے اور اس کو دم توڑتی ہوئی اس لہر کو اس میں نئی ایک روح پھونکی ہے۔ ان کی سیاست میں جو انتہا پسند تھے بی جے پی کے اور ہندوتوا کے علم بردار، ان کی دم توڑتی ہوئی سیاست کے لیے ایک نیا آکسیجن ٹینٹ فراہم ہو گیا ہے اس بیان کے بعد۔ شاید یہ اس مرحلے پر یہ بیان کوئی اتنا ضروری بھی نہیں تھا، لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ خواجہ آصف نے حقیقت میں نیشنل کانفرنس کی مدد کرنے کی کوشش کی ہے، کانگریس کی مدد کرنے کی کوشش کی ہے وادی کشمیر میں، یا جموں میں بھارتیہ جنتا پارٹی کی مدد کرنے کی کوشش کی ہے، کیونکہ جو موجودہ رجیم ہے پاکستان کی، وہ مودی جی کے ساتھ اچھے تعلقات کی ہمہ وقت خواہاں ہوتی ہے، اور دونوں طرف سے ہمیشہ اچھے الفاظ کا، اچھے القابات کا تبادلہ ہوتا رہتا ہے۔ تو سیاست امکانات کی ایک دنیا ہے، پاسبلٹیز کی ایک دنیا ہے، یہاں کچھ بھی ہو سکتا ہے، کسی بھی وقت ہو سکتا ہے۔ لیکن خواجہ آصف کا یہ بیان جہاں نیشنل کانفرنس کو
فائدہ پہنچاتا ہوا نظر آتا ہے، اس سے زیادہ یہ جموں میں بھارتیہ جنتا پارٹی کو فائدہ پہنچا رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس بیان کے نتائج کس حد تک فریقین کے حق میں نکلتے ہیں۔ سو اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔